बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, आज हम आपको एक मासूम बच्चे का एक दर्द भरा वाक़या सुनाएंगे कि कैसे वो अपने मरे हुए बाप की क़ब्र पर बिलबिला कर रो रहा था और क्या कह रहा था। आइए आपको ये वाक़या सुनाते हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में दो गरीब मियाँ बीवी रहते थे। उनकी कोई औलाद न थी। बहुत अरसे के बाद अल्लाह पाक ने उनको एक बेटे से नवाजा। हर माँ बाप की तरह वो माँ बाप भी अपने बच्चे से बहुत प्यार करते थे और उस बच्चे के बाप की ख्वाहिश थी कि जब मेरा बेटा बड़ा हो जाएगा तो मैं उनको हाफिज़ कुरान बनाऊंगा। लेकिन एक दिन ऐसा आया कि बाप काम पर गया और हादसे में उसकी मौत वाकई हो गई। जब घर में ये खबर आई तो माँ और बच्चे की रो रो कर बुरी हालत हो गई। माँ तो बिलक बिलक कर कह रही थी कि या अल्लाह, अब मैं किसके सहारे जीऊंगी, मेरा तो कोई और सहारा भी नहीं है। मेरे तो माँ बाप भी इस दुनिया से चले गए और मेरा एक ही सहारा था और वो भी आपके पास चला गया। मेरा छोटा सा बच्चा इसके सहारे जिएगा। बाप के कफन दफन का इंतजाम किया गया और वो बच्चा अभी छोटा था। माँ ने सोचा कि अब इस बच्चे को खिलाने के लिए मुझे कुछ मजदूरी करना पड़ेगा। वो लोगों के घरों में काम काज करने लगी। दिन को मेहनत मजदूरी करती, रात को कपड़े सिलाई किया करती थी ताकि वो अपने बच्चे को पेट भर कर खिला सके, वक्त का खाना खिला सके। वक्त गुजर गया और बच्चा 6 साल का हो गया। माँ ने उस बच्चे को एक मदरसे में दाखिल करवा दिया। बच्चे के फटे पुराने कपड़े होते थे लेकिन वो बच्चा ज़हीन बहुत था। वो अपनी माँ के साथ 5 वक्त की नमाज भी अदा करता था। एक दिन ऐसा हुआ कि वो बच्चा मदरसे में पढ़ने के लिए गया तो उसके कपड़े फटे हुए थे। बाकी बच्चों ने उस बच्चे को देखकर इतना मजाक उड़ाया कि वो बच्चा सिसक और रोता हुआ अपने घर वापस आ गया और अपने घर आकर अपनी माँ को सारा वाक़या बताया। माँ उसकी बातें सुनकर तड़पने लगी और अल्लाह से गिड़गिड़ा कर दुआएं मांगने लगी। जब माँ की रोते रोते आँख लग गई तो वो बच्चा सीधा अपने बाप की खबर पर पहुँच गया। बच्चे की ये बातें सुनकर आपकी आंखों में भी आंसू आ जाएंगे। बच्चा अपने बाप की खबर के साथ लिपट गया और कहने लगा, अब्बा जान, मैं 2 दिन का भूखा हूँ, घर में खाने के लिए कुछ भी नहीं है। उस बच्चे के बाप के जाने के बाद उसका तो ये हाल हो गया कि उसको गुर्बत ने जकड़ लिया। बाप की खबर से सिरहाने 6 साल का बच्चा ज़ोरो ख़तर रोता था, चीख रहा था, चिल्ला रहा था। उधर से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का गुजर हुआ। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उस 6 साल के बच्चे को रोता हुआ देखा, आंसू बहने लगे। वह इस तरह की दर्द भरी फरियाद करता हुआ बच्चे को तोतला लहजा और बच्चे के जुड़े हुए हाथों को देखा तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का दिल भर गया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उस बच्चे के सर पर हाथ रखते हुए फरमाया, बच्चे, अगर तू अपने बाप से मिलना चाहता है तो मैं थोड़ी देर के लिए तेरे बाप को कब्र से बाहर निकालूं। बच्चे ने कहा, आपका मुझ पर एहसान होगा। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने 2 रकात नमाज पढ़ी और नमाज पढ़ने के बाद अल्लाह से दुआ की। दुआ के बाद कब्र से तरफ इशारे करते हुए फरमाया कि ए मुर्दे, अल्लाह के हुक्म से जिंदा सलामत कब्र से बाहर निकल। जैसे ही हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने ये फरमाया कि ए मुर्दे, अल्लाह के हुक्म से बाहर निकल, तो एकदम कब्र फटी और अंदर से एक शख्स कलमा पढ़ता हुआ बाहर निकल आया। ला इलाहा इल्ला ईसा रू अल्लाह, ये कहते हुए बाहर निकल आया। उसके चेहरे पर नूर ही नूर था। अपने ऊपर से मट्ठी झड़ाते हुए बाहर निकला। जैसे ही उसकी कब्र फटी तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को यूं महसूस हुआ कि उसकी कब्र तो जन्नत के बागों में से एक बाग बनी हुई है। सुभान अल्लाह, उसकी कब्र के अंदर से खुशबू आ रही थी। ऐसा लगता था जैसे कब्र में जन्नत की खुशबू फैली हुई है। और वो शख्स जैसे ही बाहर निकला, अल्लाह अकबर, अपने बेटे को देखा तो अपने बेटे के
کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، اے میرے بیٹے، میں نے تیری فریاد سن لی ہے، مگر اپنے دونوں کانوں سے باپ کی ایک نصیحت سن لو۔ جو مزہ غربت میں ہے وہ مزہ امیری میں نہیں ہے، جو سکون اور اطمینان غربت میں ملتا ہے وہ سکون اور اطمینان امیری میں نہیں ملتا۔ امیری میں تو صرف بے سکون ملتا ہے۔ میرے بیٹے، اگر تم سکون حاصل کرنا چاہتے ہو تو اللہ کے سامنے جھک جاؤ، اللہ کی چوکھٹ پر جھک جاؤ۔ جب بھی مانگنا ہو تو اللہ سے مانگنا، جب بھی جھکنا ہے تو اللہ کے سامنے جھکنا، کسی اور سے نہ مانگنا۔ تیرے میرے باپ نے اپنی ساری زندگی غربت میں گزار دی۔ میں 3 دن تک فاقے کاٹتا تھا، 3 دن تک کھانے کو کچھ نہیں ملتا تھا۔ جب صبح کو کھاتا تو شام کو کچھ نہ ہوتا، جب شام کو کھاتا تو صبح کو کچھ نہ ہوتا تھا۔ میں نے جب بھی کھایا تیری ماں کو بھی کھلایا، حلال کا لقمہ کھلایا۔ میں نے جب بھی مانگا تو صرف اپنے رب سے مانگا اور کسی کے آگے اپنے ہاتھ کو نہ پھیلایا۔ میرے بیٹے، اگر تم اللہ کے نیک بندے بننا چاہتے ہو تو غربت کی زندگی بسر کر۔ یہ 4 دن کی زندگی ہے، گزر جائے گی، اس کے بعد کیا ہوگا؟ موت آئے گی، اللہ اکبر۔ مر جانے کے بعد جب تو قبر میں اٹھایا جائے گا تو پھر دیکھے گا کہ قبر کے اندر نور ہی نور ہوگا۔ سبحان اللہ۔ باپ نے اس 6 سال کے بیٹے کو یہی درس دیتے ہوئے کہا، جب بھی مانگنا اللہ سے مانگنا، غربت کی زندگی بسر کرنا، کیونکہ اسی میں سکون ہے، اور ایک لقمہ کھانا، ایک گھٹ پانی کا پینا، ایک گھٹ پانی کے پینے کے ساتھ ساتھ جب سانس لینا تو اپنے رب کا شکر ادا کرنا۔ یہ کہتے ہوئے ایک بار پھر سے وہ شخص کلمہ پڑھتا ہوا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زیارت کرتے ہوئے یہ شخص ایک بار پھر سے مر گیا۔ اس کے بعد اس بچے نے اپنے باپ کی نصیحت پر اس قدر عمل کیا کہ جب بھی مانگا تو اللہ سے مانگا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اس بچے کو اس قدر عطا کیا کہ بڑے بڑے بادشاہ بھی اس کی امیری پر رشک کرنے لگے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ درختوں کے پتوں کے برابر گناہ کرو، میں تمہارا رب ہوں، معاف کر دوں گا، مگر 2 گناہ مت کرنا، کیونکہ ان گناہوں کے بعد میری کبھی بھی تم سے صلح نہیں ہو پائے گی۔ پہلے یہ کہ جو تمہارا سر ہے، جس میں سوچنے کی صلاحیت، بولنے اور سمجھنے کی صلاحیت موجود ہے، اس پر کو جب بھی جھکنا، اپنے رب کے آگے جھکنا، کسی غیر کے آگے نہیں جھکنا، یعنی اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہرانا۔ زندگی میں جب بھی پریشانی آئے، جب بھی برا وقت آئے، تکلیف آئے، مصیبت آئے تو تکیے پر سر رکھ کر رونے سے بہتر ہے کہ سجدے میں رکھ کر رو لیا جائے۔ اس سے اللہ بھی راضی ہو جائے گا اور تمہاری پریشانی بھی دور ہو جائے گی، کیونکہ میرا رب 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرنے والا ہے۔ ایک بچہ جب اپنی ماں سے بلک بلک کر کوئی چیز مانگتا ہے تو ماں مجبور ہو کر بچے کو یہ چیز جہاں سے مرضی پیدا کر کے دیتی ہے، لیکن جو میرا رب ہے 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرنے والا ہے۔ اگر اس کے آگے رو کر مانگا جائے تو کیا وہ ہمیں خالی ہاتھ لوٹائے گا؟ اگر کسی بندے سے مانگتے ہو تو بندے کے ہاتھ میں نوالے اور منہ میں تانا ہوتا ہے، لیکن وہ رب کی ذات ہے جو دیتی بھی ہے اور دے کر پوچھتی بھی نہیں، اور میرا رب بھی راضی ہو جائے گا اور سب کی پریشانی بھی دور ہو جائے گی۔ اللہ کریم نے فرمایا، جو انسان دوسرا بڑا گناہ کرتا ہے تو یہ ہے کہ اپنے والدین کو دکھ مت دینا، ورنہ میں روٹھ جاؤں گا، میں ناراض ہو جاؤں گا، اس پر میرا قہر ٹوٹ پڑے گا، اس پر میرا عذاب برسے گا، اس پر فرشتوں کی بھی لعنت ہوگی۔ بے شک اللہ پاک ماں باپ کا دل دکھانے والوں کو کبھی معاف نہیں فرماتا، اور نہ ہی اللہ پاک کی ذات کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا جائے، اللہ اس چیز کو بھی کبھی معاف نہیں فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کو بھی گناہوں سے بچنے اور نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، امید کرتے ہیں آپ سب کو آج کا واقعہ بے حد پسند آیا ہوگا۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں۔ اب ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔